لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 اللہ نے فرمایا ایک آدمی ایک بستی سے دوسری بستی جا رہا تھا اپنے کسی دوست کو ملنے کے لیے تو اللہ نے راستے میں ایک فرشتہ بھیجا فرشتے نے پوچھا بھائی آپ کہاں جا رہے ہو کہا بھی میں اپنے دوست کو ملنے جا رہا ہوں کہا کوئی تجارت کا نہیں کوئی کاروبار کا نہیں کہا کوئی کام ہے کہا نہیں کس لیے جا رہے ہو کہ صرف اللہ کے لیے ملنے جا رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرشتے سے اسے خوشخبری دو کہ تیرا تو خود بھی پاک ہو گیا تیرا جانا بھی پاک ہو گیا تیرا قدم قدم پاک ہو گیا اور تجھے جنت میں محل کی بشارت ہو جنت میں محل کی بشارت ہو کہ تو نے جنت میں گھر بنا لیا تو میرے بھائیو آپس میں محبت کرنا سیکھو آپس میں الفت سے رہنا سیکھو آپس میں پیار سے رہنا سیکھو ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو درگزر کرنا سیکھو 20 سال اللہ کے نبی کو قتل کے منصوبے بنانے والے مکہ مکرمہ کے لوگ جب آپ نے فتح پائی جب آپ فاتحانہ مکہ میں داخل ہوئے تو سارے ڈر رہے تھے کہ اب ہماری خیر نہیں ہے اب ہماری خیر نہیں ہے اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قتل کا حکم عام دے قتل عام کا حکم دیا جائے گا آپ نے مکہ فتح کیا ایسے بیت اللہ کے دروازے پر کھڑے ہوئے اور اس طرح کھڑے ہوئے یہاں ہاتھ دیکھ کر آپ مکے والو میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں مکے والو میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں تو اب سب امید میں ہیں کہ قتل آج خون بہے گا آج گردنیں کٹیں گی یہاں کیا ہو رہا ہے جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہی کہ تگلے کا سر اڑا دو جس کے ہاتھ میں کلاشن کوف ہے وہ تگلے کے سینے میں اتار دو اس دیوانے کو یہ نہیں پتا کہ ایک دن تو بھی مٹی میں چلا جائے گا ایک دن تو بھی قبر میں چلا جائے گا ایک خون کے قطرے کا حساب نہیں دیا جا سکتا پورا انسان خون میں نہلا دیا تو اس کا حساب کہاں سے دے گا وہ اس کا جواب کہاں سے دے گا وہ سارے شہر ابھی قتل کا حکم ہوگا تو سہیل بن عمر نے کہا آپ تو بڑے سخی ہیں سخی کے بیٹے ہیں بڑے کریم ہیں کریم کے بیٹے ہیں ہم آپ سے کرم کی امید رکھتے ہیں ہائے ہائے تو میرے نبی نے فرمایا ہاں ہاں آج اگر میں چاہوں تو تم سب کی گردنیں اڑا دوں لیکن میں آج وہ کروں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا کہ جنہوں نے یوسف علیہ السلام کو بھی قتل تک پہنچایا اور 40 سال ان کو غریب الوطن بنایا اور کیا کیا دکھوں سے انہیں گزرنا پڑا اور کیا کیا انہوں نے کڑواہٹ کو چکھنا انہیں چکھنا پڑا لیکن یوسف علیہ السلام کے بھائیوں سے یوسف نے کہا تھا جاؤ چلے جاؤ تم کا کوئی الزام نہیں میں نے تمہیں معاف کیا تو اے مکے والو جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا ہم اس کی امت ہیں جو قاتلوں کو معاف کرتا ہے ہم گالی نکالنے والے کو قتل کرنے کے پیچھے پڑ رہے ہیں آپ نے کعبے کی چابی ایک خاندان ہے شیبہ تو عثمان بن ابی طلحہ چابی والے تھے تو ایک دن آپ نے عثمان سے کہا عثمان ذرا بیت اللہ تو کھول دو میں اندر جانا چاہتا ہوں تو اس نے کہا جاؤ جاؤ اپنا کام کرو تیرے جیسے کے لیے بیت اللہ کھولوں گا مکی کی بات تو آپ نے فرمایا عثمان وہ کیا دن ہوگا جب بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی میں جس کو چاہوں گا دوں گا تو وہ ہنسنے لگا کہنے لگا تم پاگل تو نہیں ہو گئے ہو وہ خواب تو نہیں دیکھ رہے ہو تیرے جیسے کو یہ چابی مل جائے گی بڑے بڑے دیکھے دعوے کرنے میں جا جا اپنا کام کر
آپ مسکراتے ہوئے چلے گئے, مکہ فتح ہو گیا, عثمان بن ابی طلحہ چھپ گئے, بھاگ گئے کہ آج میں قتل کیا جاؤں گا. اب انہیں وہ محمد مصطفیٰ کی بات یاد آئی کہ وہ کیا دن ہوگا جب مکے کی بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. وہ بھاگ گئے, وہ چھپ گئے. تو اب دروازہ بند تھا, تالا بند لگا ہوا تھا, تو آپ نے فرمایا چابی منگوائی جائے. تو حضرت علی عثمان بن ابی طلحہ کو ڈھونڈنے نکلے, ان کو ایک گھر میں ڈھونڈ لیا, تو ان کا بازو مروڑ کر ان کے ہاتھ سے چابی چھینی, اور چھین کر لائے. آپ نے چابی کو بیت اللہ کو کھولا, اندر تشریف لے گئے, بت رکھے تھے ہٹائے, نوافل پڑے, پھر باہر نکلے. پھر آپ نے فرمایا عثمان بن ابی طلحہ کو بلایا جائے. تو حضرت عباس کہنے لگے یا رسول اللہ یہ چابی آپ اپنے خاندان کو دیں, یہ ہمارا قومی اثاثہ بن جائے, یہ ہمارا وہ ہمارا. اسی پر تو سارے لڑ رہے ہو, اسی پر تو سارے لڑ رہے ہو, ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ رہے ہو, اسی پر تو گردنیں کاٹ رہے ہو, یہ ہمارا وہ ہمارا. ہے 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 موت جو بھول گئی. تو آپ حضرت عباس نے کہ یا رسول اللہ چابی آپ بنو ہاشم کو دیں, اپنے خاندان کو دیں, اپنی قوم کو دیں, ہمیں دیں, تاکہ چابی ہمارے ہاتھ میں ہو. بیت اللہ کی چابی بڑی عزت کی چیز ہے. آپ خاموش. آپ نے کہا عثمان بن ابی طلحہ کو بلایا جائے. کسی کو خواب و خیال بھی نہیں کہ آپ کیا کرنے والے ہیں. کسی کے جی میں یوں آ رہا ہے کہ آج عثمان بن ابی طلحہ کو آپ لان تان کریں گے, دیکھ لیا تو نے تیری ایسی کی تیسی, تو نے میرے ساتھ یہ کیا, آج اس کی خوب رگڑائی ہوگی. عثمان آئے شرمندہ شرمندہ, سر چکا ہوا, گردن چھکی ہوئی, اور ایسے کنکھیوں سے اللہ کے نبی کو دیکھ رہے کہ دیکھو میرے ساتھ کیا ہوتا ہے, آپ کے ہاتھ میں چابی آپ ایسے کر رہے ہیں, اتنی بڑی میں نے دیکھی ہے وہ چابی, اتنی بڑی وہ چابی. تو وہ جو چابی بردار ہے اس کے تبلیغ میں 10 دن لگے ہیں. وہ آیا تھا بائیوڈ آیا تھا 10 دن لگانے, اس نے اللہ کے فضل سے مجھے بیت اللہ کے اندر 2 دفعہ داخل کیا. تو ان کے ہاتھ میں میں نے وہ چابی دیکھی, تو وہ 2 دفعہ میں بیت اللہ کے اندر گیا ہوں اس کی برکت سے. بعد میں فرمایا عثمان آئیے چابی میرے ہاتھ میں ہے. وہ دن یاد ہے جب میں نے تمہیں کہا تھا کہ وہ کیا وقت ہوگا جب یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, میں جسے چاہوں گا دوں گا. تو وہ نیچے سر چکائے ہوئے, ان کو خواب و خیال بھی نہیں کہ کیا ہونے والا ہے. تو آپ نے چابی پکڑ کہا عثمان یہ لے, یہ چابی میں تجھے ہی دیتا ہوں جو میں محروم کرنے والوں کو عطا کیا کرتا ہوں, میں ظلم کرنے والوں کو معاف کیا کرتا ہوں, میں جان کے دشمنوں پہ احسان کیا کرتا ہوں, ہاں میں پتھر مارنے والے کو پھول پیش کرتا ہوں, گالی دینے والے کو دعا دیتا ہوں. تم تو گالی دینے والے کو کہتے ہو قتل کر دیا جائے. تو نے کہا عثمان یہ چابی تیرے ہاتھ میں ہے, خود ہو خالدن تالدن لا ينزع عنك الا ظالم. یہ چابی لے لے, قیامت تک یہ چابی تیری نسل میں رہے گی, تیرے خاندان میں رہے گی, کوئی اس سے واپس نہیں لے سکتا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد نہیں تھی, ان کے بھائی تھے شیبہ بن ابی طلحہ, تو انہوں نے وہ چابی اپنے بھائی کو دی شیبہ. شیبہ سے لے کر آج تک وہ چابی ان کے خاندان میں چلی آ رہی ہے. یزید نے اپنی طاقت کے گھمنڈ اور خمار میں وہ چابی چھین لی اور اپنے ایک مقرب کو دے دی. 1000 دفعہ لگائی تالا نہیں کھلا, نہیں کھلا, نہیں کھلا. اب بلاؤ شیبہ کو, بلا یوں کیا ٹک کر تالا کھل کے وہ گیا. ہاں خود ہو خالدن تالدن, پیچھے رحمت للعالمین کی دعا ہے کہ اے شیبہ اے عثمان یہ چابی تیری نسل میں رہے گی, کبھی نہیں نکل سکتی. ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نے جان کے دشمنوں کو بھی معاف کرنا سکھایا, قتل کرنے والوں کو معاف کرنا سکھایا. چچا کے قاتل حمزہ, قاتل کو تو قتل کرنا حق ہے, عدالت قتل کا فیصلہ کیوں دیتی ہے؟
کہ اس نے قتل کیا ہے, اس کو قتل کر دیا جائے, اسے پھانسی چڑھا دیا جائے یا گردن اڑا دی جائے. تو حضرت حمزہ کو قتل کرنے والا, شہید کرنے والا وحشی, کسی نے اسے کہا وحشی سے, جو کلمہ پڑھ لے اس کو کچھ نہیں کہتے, اگر تم نے جان, مکہ فتح ہو گیا, وحشی بھاگ گیا, اب وہ سوچ رہا میں کدھر جان بچاؤں, تو کسی نے مشورہ دیا کلمہ پڑھ لے تیری جان بچ جائے گی. تو وحشی نے منہ چھپایا, ایسے جیسے میں نے آپ کے سامنے نقاب بنا لیا, ایسے منہ چھپایا اور مدینے میں پہنچا, اور اللہ کے نبی مسجد نبی میں ایسے بیٹھے تھے, ایسے کسی خیال میں گم تھے, ایسے بیٹھے نیچے سر کر کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے, چوپڑی مار کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے. تو وحشی ایسے آیا اور ایک دم یوں کیا, کہنے لگا اشہد انک رسول اللہ. تو آپ نے ایسے دیکھا, آپ نے نہیں پہچانا, تو صحابہ نے پہچان لیا, ٹک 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 تلواریں نکلی میانوں سے, یا رسول اللہ, وحشی. ہر صحابی کی تمنا ہے کہ آج اس کے خون سے میری تلوار رنگین ہو کر ٹپکے, کہ میرے نبی کے چچا کا قاتل ہے, اور اللہ کے نبی کو آج جو ٹھنڈک پہنچے گی وحشی کے قتل سے, وہ کسی چیز سے نہیں پہنچے گی. تو آج میں نبی کی ٹھنڈک کا سبب بن جاؤں, تو ٹھک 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 تلواروں کے نکلنے کی آواز, یا رسول اللہ, وحشی. تو آپ نے اس کو دیکھا, وہ تو کہہ چکا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ. تو آپ نے ایسے دیکھا, آپ نے صحابہ کو دیکھا, دعوہو, آپ نے ایسے کیا, پیچھے ہٹ جاؤ. لاسلام رجل واحد احب الی من قتل الف کافر, ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے ہزار کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے. آئے پھر آپ نے اس کو بڑی حسرت سے دیکھا ایسے, پھر آپ نے کہا اوحشی انت, تو وحشی ہے؟ جی نعم. تو آپ نے کہا اوپر یہاں بیٹھ, میرے آگے بیٹھ گئے. تو آپ نے فرمایا میرا چچا تو شیر تھا, تیرے ہاتھوں قتل کیسے ہو گئے؟ مجھے 7 سال ہو چکے ہیں شہید ہوئے, 7 سال, یہ جو بات ہو رہی ہے 7 برس بعد کا یہ قصہ ہو رہا ہے. انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں تو حمزہ کو سوتے میں بھی قتل نہیں کر سکتا تھا, مجھے تو میرے اوپر تم کا اتنا روب تھا, مجھے تو میرے سردار نے کہا تو علی, حمزہ, محمد, 3 میں سے کسی کو قتل کر دے آزاد کر دوں گا. تو نہ میرا خیال آپ کو قتل کرنے کا تھا اور نہ میرا خیال حمزہ کو قتل کرنے کا تھا, میں علی کو قتل کرنا چاہتا تھا, میں چھپ کے وار کرتا تھا, میرا وار چھپ کے ہوتا تھا. تو میں جب علی کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا جیسے اس کی تلوار چل رہی تھی ویسے اس کی نظر چل رہی تھی, اس کی نظر چاروں طرف چل رہی تھی. تو میں تو چھپ کے وار کرتا ہوں, تو میں نے دیکھا کہ یہ آدمی تو بیدار ہے, یہ تو ہر وقت یوں دیکھ رہا ہے, تو میں اس پہ چھپ کے وار نہیں کر سکتا. تو پھر میں چلتا چلتا حمزہ کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا ان کے دونوں ہاتھوں میں تلوار تھی اور وہ اندھا دھند آگے کافروں کو قتل کرتے ہوئے پڑ رہے تھے اور دائیں بائیں سے غافل تھے. تو بس میں ایک پتھر کے پیچھے چھپ کے بیٹھ گیا, جب وہ لڑتے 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 میرے پتھر کے سامنے آئے تو میں نے گردن اٹھا کے دیکھا تو وہ میری طرف سے بے خبر تھے, بس میں نے اپنے پتھر اور اسے تولا, اور حبشہ کے لوگ برچھا مارنے کے بڑے ماہر تھے, دور سے برچھا پھینکنا, کہ میں نے دور سے جو پھینکا تو ان کے کلیجے اور جگر کو چیرتا ہوا باہر نکل گیا. تو مجھے ایک دفعہ یوں دیکھا تو مجھے لگا, جب انہوں نے مجھے دیکھا تو مجھے یوں لگا کہ میری جان نکل جائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر.